अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों, आप देख रहे हो मेरा कश्मीर न्यूज़ और मैं हूं आपका भाई प्रोफेसर मुज़फ़्फ़र मिर्ज़ा। दोस्तों, आज की वीडियो ख़ासकर उन लोगों के लिए है जो पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश और आज़ाद कश्मीर या दुनिया के जिस भी कोने में वो रह रहे हैं, वहाँ से इंग्लैंड में अपने रोज़गार में के सिलसिले में केयर वर्कर वीज़े पे आना चाहते हैं या आ गए हैं। यानी कि तीनों कैटेगरीज़ के लिए इंतहाई बुरी खबर है। मैं कोशिश करता हूँ कि हमेशा अच्छी खबर दूँ, लेकिन मुझे भी इंग्लैंड के कानून और इसके हालात के मुताबिक ही चलना पड़ता है। तो गवर्नमेंट इंग्लैंड ने एक पॉलिसी अनाउंस कर दिया है। उस पॉलिसी का पस मंज़र ये है कि पिछले साल इंग्लैंड के अंदर केयर वर्कर वीज़े के सिलसिले में इतने फ्रॉड हुए हैं कि ये इंग्लैंड की हुकूमत हिल के रह गई है। तो अब इन्होंने ये जो पहले फैसला किया था कि 1 अप्रैल आने वाले अप्रैल से इस प्रोसेस को सख्त करेंगे, लेकिन आए रोज़ की कंप्लेंट्स और आए रोज़ फेक एम्प्लॉइज़ और फेक वर्कर्स जो ये पकड़ रहे हैं, उनकी रेशो को देखकर इन्होंने इस पॉलिसी को 1 फरवरी से इम्प्लीमेंट करने का ऐलान कर दिया है। पॉलिसी क्या है? वो तमाम केयर होम्स जो इंग्लैंड के अंदर रजिस्टर्ड हैं और वो तमाम केयर होम्स जिन्होंने होम ऑफिस से स्पॉन्सरशिप लेटर देने का लाइसेंस लिया था, उन तमाम के कागजात यूके होम ऑफिस ने मंगवा लिए। उन तमाम की डिटेल्स यूके होम ऑफिस ने मंगवा ली हैं। यूके होम ऑफिस 1 फरवरी से उनकी तमाम जांच पड़ताल करेगा। उन्होंने कितने स्पॉन्सर्स लेटर जारी किए हैं, उन पे कितने लोग यहाँ पे आए हैं और वो लोग कहाँ कहाँ पे काम कर रहे हैं, कितने लोग गैर कानूनी काम कर रहे हैं और कितने लोग छुप गए हैं। ये सारी जो वो जांच पड़ताल 1 फरवरी से शुरू कर रहे हैं और वो तमाम केयर होम्स जिन्होंने जाली स्पॉन्सर लेटर या एक असामी पे 10 स्पॉन्सर लेटर जारी किए थे या 5 किए थे या 2 किए थे, वो तमाम अब जुर्माने की तलवार के नीचे आ गए हैं। उनको बड़े बड़े जुर्माने होंगे और उन्होंने जो जाली स्पॉन्सर्स लेटर या जाली वर्क परमिट्स, दूसरे लफ्ज़ों में आप कह लें कि अगर उनके पास एक असामी थी तो उन्होंने यूके होम ऑफिस से जब अपना लाइसेंस लिया तो उनके पास एक असामी थी और उन्होंने एक असामी पे 8, 10, 5, 6 या 5 बंदे मंगवा लिए। अब उन्होंने एक बंदे को तो एडजस्ट किया, बाकी सपोज 2, 3, 4, 5, 6 अप टिल 10 जितने भी थे वो लोग दर बदर हो रहे हैं। और यूके गवर्नमेंट ने ये ऐलान कर दिया कि अब पिछले साल 2023 में इस शूबे में जितने भी लोग, चाहे वो अफ्रीका से तल्लुक़ रखते हैं, चाहे वो इंडिया से तल्लुक़ रखते हैं, चाहे वो पाकिस्तान से तल्लुक़ रखते हैं, श्रीलंका, बांग्लादेश, फ़िलिपीन या जिस भी मुल्क से तल्लुक़ रखते हैं, वो इसका हिसाब किताब कर रहे हैं कि कुल कितने वर्क परमिट या स्पॉन्सर लेटर जारी हुए, कुल कितने वीज़े जारी हुए, कितने लोग यहाँ पे आए और वो केयर होम स्पॉन्सरशिप होल्डर उनके पास कितने लोग काम कर रहे हैं, बाकी किधर गए हैं, क्या करते हैं। दूसरा इसमें जो अहम पेशरफ्त है वो ये है कि अब स्पॉन्सरशिप लाइसेंस देने की पॉलिसी को इंतहाई पेचीदा और इंतहाई सख्त कर दिया गया है। अब वही केयर होम स्पॉन्सरशिप लेटर जारी करने का लाइसेंस हासिल करेगा जो वर्ल्ड रेप्यूटेड होगा, यानी कि जिसकी शोहरत बैनुल अक़वामी होगी। नंबर 3, इस प्रोसेस को कंट्रोल करने के लिए स्पॉन्सरशिप लेटर की फ़ीस में दुगनी नहीं तिगना इजाफा कर दिया गया है। फिर
یہ قانون بنا دیا جائے گا کہ بیرون ملک سے یعنی اوورسیز لوگ جو اپلائی کریں گے ان کی ہیلتھ انشورنس میں، پہلے کیئر ہوم ویزا ورکرز کے لیے ہیلتھ انشورنس نہیں تھی، یعنی 650 پاؤنڈ سم تھنگ لائک دیٹ، اب وہ 66% انکریز کر کے 1035 سم تھنگ لائک دیٹ وہ کر دی جا رہی ہے۔ ویزا فیس میں دگنی نہیں چگنی یعنی اس میں وہ اضافہ کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ایئرپورٹس پہ جب لوگ آئیں گے جن کے ویزے ہو چکے ہیں، جو پلاننگ کر رہے ہیں آج یا کل آنے کی، ایئرپورٹس پر ان سے انتہائی سخت اور انتہائی پیچیدہ انٹرویو لیا جائے گا۔ ایک بھی اگر غلطی کی، تھوڑا سا بھی اگر شبہ ہوا تو اس کے لیے 2 آپشن رکھے گئے ہیں۔ ایک تو ان کو ٹیمپریری انٹری دی جائے گی، ری انٹرویو کے بعد ان کو پرماننٹ انٹری دی جائے گی۔ دوسرا، وہاں سے ہی اسٹیٹ وے ان کو ان کے ملک میں ڈیپورٹ کر دیا جائے گا۔ اور یہ پالیسی اب ہر قسم کے ورکرز کے لیے، یہ صرف نہیں کیئر ہوم ورکر کے لیے نہیں، وہ جس بھی کیٹیگری میں ویزا لے کے آئیں گے ان کے ساتھ یہی ہوگا کہ ایئرپورٹ پہ ان سے مکمل معلومات لی جائے گی، تفصیلی انٹرویو لیا جائے گا، اور اگر ان کو شک پڑا، تھوڑا سا بھی شک پڑا، اگر وہ جینون بھی ہوئے لوگ جو آ رہے ہیں اور ان سے کوئی مسٹیک ہو گئی، بھول کے بھی اگر انہوں نے کوئی غلط بیان دے دیا، تو ان کے لیے 2 آپشن رکھے گئے ہیں۔ ایک، اسٹیٹ وے ڈیپورٹ ٹو their own country، اینڈ سیکنڈ، they will give them only temporary entry، اور ٹیمپریری انٹری کے بعد ان کو انٹرویو کا ڈیٹ دیا جائے گا اور وہ اس جگہ پہ جائیں گے، انٹرویو دیں گے، اگر وہ پروو کر گئے تو ان کو پرماننٹ انٹری دی جائے گی، ورنہ اس عرصے میں ان کو بھی ڈیپورٹ کر دیا جائے گا۔ نمبر 4، وہ تمام ورکر جو انگلینڈ میں آئیں گے کسی بھی ورک پرمٹ ویزے پہ، لازمی ہو گیا ہے کہ وہ انگلینڈ میں انٹری دینے کے بعد ہوم آفس کو اپنی جوائننگ رپورٹ سے آگاہ کریں، یعنی جس ادارے میں، جس فیکٹری میں، جس کمپنی میں یا جس بھی جگہ پہ ان کا ورک پرمٹ جاری ہوا ہے، انگلینڈ میں آ کے 48 آورز کے بعد وہ اس کمپنی میں، اس شعبے میں جہاں بھی ان کا ورک پرمٹ وہ جائیں گے، وہاں پہ جوائننگ رپورٹ دیں گے۔ وہ رپورٹ سائن شدہ اس کمپنی، اس ادارے کے مینیجر کی طرف سے سائن شدہ رپورٹ، وہ ورکر اس کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ ہوم آفس کو ریٹن یا بائی ای میل یا جس طریقہ اویلیبل طریقہ ہوگا وہ آگاہ کرے کہ میں انگلینڈ آ گیا ہوں، اس کمپنی کا میرے پاس ورک پرمٹ ہے، میں نے اس کو جوائن کر لیا ہے، یہ میرا کانٹریکٹ ہے، یہ میری ویجز ہے، یہ میرے آورز ہیں، ہفتے میں میں نے 40 گھنٹے کام کرنا ہے، 48 آور کرنا ہے، 30 کرنا ہے، جو وٹس ایور پوری تفصیل وہ ہوم آفس کو آگاہ کرے گا، اور پھر اس کی ویجز سلپس کا سارا ریکارڈ ہوم آفس میں جائے گا، یعنی ایچ ایم ریونیو کے پاس جائے گا، اور یہ بندے ٹریس کریں گے یہاں کے ٹیکس ڈپارٹمنٹ کے تھرو۔ اگر فرض کرتے ہیں ایک بندہ آ جاتا ہے اور وہ جعلی رپورٹ دیتا کہ میں نے جوائن کر لیا، لیکن وہ جعلی ٹیکس نہیں پے کرے گا، اور اگر 2 ہفتے 3 ہفتے 4 ہفتے اس کا ٹیکس پے نہیں ہوگا، پراپر اس کے آور شو نہیں ہوں گے، یہ چونکہ سیلف امپلائڈ تو ہے نہیں ہے، یہ تو جو کمپنی کی جاب ہوگی، اگر نہیں ہے تو پھر اس بندے کو ٹریس کیا جائے گا، اس کمپنی کو جرمانہ کیا جائے گا، اس کمپنی کا لائسنس، اسپانسرشپ لائسنس ختم کر دیا جائے گا۔ اس طرح کی اور بھی بہت ساری پابندیاں جو میں آپ کو اپنی ڈسکرپشن میں بھی دے دوں گا، اگر آپ نے اس معلومات کرنی، اگر آپ آنے کا پروگرام بنا رہے ہیں تو وہ میں ساری تفصیل دے دوں گا۔ اس لیے میرے بھائیوں، جب بھی انگلینڈ کے لیے ورک پرمٹ، چاہے وہ کسی بھی شعبے میں ہے، ہیلتھ کیئر میں ہے، بلڈنگ میں ہے، کسی بھی شعبے میں جب آپ لے رہے ہو، مکمل معلومات کرو، اس کمپنی کو، اس ادارے کو، اس آرگنائزیشن کو چیک کرو، اگر جینول ہے اپلائی کرو، ورنہ یہاں آ کے بھی خستالی ہوگی، یہاں آ کے بھی آپ کے پیسے ضائع ہو جائیں گے۔ یہ حکومت بہت ہی سختی سے عمل درآمد کر رہی ہے۔ امید ہے میری یہ معلومات آپ کو پسند آئے گی۔ اللہ حافظ۔